وسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الامين المكين الرؤوف الرحيم الكريم کیونکہ یہ وہ ذکر ہے کہ جب بندہ اپنے رب کو یاد کرتا ہے جب بندہ اپنے خداوند قدوس کا ذکر کرتا ہے جب بندہ اپنی زبان سے خداوند قدوس کو یاد کرتا ہے تو گویا کہ پکارنا اس کا ہوتا ہے اور عطا کرنا خدا کا ہوتا ہے جب بندہ اپنی زبان سے رب کریم کو یاد کرتا ہے تو خدا رب کریم بندے سے پوچھتا ہے کہ بندہ اسلاف جب کسی محفل کا مجلس کا آغاز کرتے تو وہ اپنی محفل کا آغاز اللہ رب الکریم کی تعریف سے کرتے اللہ رب الکریم کی حمد بیان کرتے اور جب بھی کوئی بندہ اپنے رب کو پکارتا ہے تو گویا ہے اللہ رب الکریم اس کی جھولیاں بھرتا جاتا ہے کوئی بندہ سچے دل سے اللہ کو پکارے اللہ کی یاد میں تڑپے تو اللہ رب الکریم اس کو بے حساب دیتا ہے اور ہم خوش نصیب ہیں کہ اللہ رب الکریم نے ہمیں ایمان کی دولت بخشی ہمیں رب کریم نے مسلمان بنایا اور اس سے کوئی بڑی خوش نصیبی کی بات یہ ہے کہ خداوند قدوس نے ہمیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا غلام بنایا اور یہ غلامی ایسی ہے کہ بادشاہوں کی غلامی سے افضل ہے اور بادشاہ بھی اس طرح کی غلامی مانگتے ہیں یہ میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا دیار ہے رب کریم کی بارگاہ میں جب بھی مانگے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا وسیلہ پیش کر کے مانگے اور میرا رب تو وہ ہے کہ جو مانگتا ہے اس کو بھی دیتا ہے اور جو نہیں مانگتا اس کو بھی عطا کرتا جاتا ہے آج دنیا کے اندر آپ دیکھیں بہت سارے ایسے ہیں جو خدا کو نہیں مانتے میرا رب کریم اس کو بھی کھانا کھلاتا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور میں ابراہیم علیہ السلام کا یہ طریقہ تھا معمول تھا عادت تھی کہ آپ جب بھی کھانا کھانے بیٹھتے تو ایک مہمان کو آپ ساتھ میں لے کر آتے اور اس کو کھانا کھلاتے جب مہمان گھر پہ آتا مہمان کھانا کھانے بیٹھتا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کا شکر ادا کرتے اور پھر کھانا شروع کرتے حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک دفعہ مہمان کی تلاش میں بھوکے کی تلاش میں نکلے اور مہمان کو تلاش کرتے کرتے بھوکے کو تلاش کرتے کرتے آپ نے دیکھا ایک بزرگ ہے بوڑھا ہے اور بھوک کی وجہ سے اس کے چہرے پر آثار ظاہر ہو رہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس کے پاس گئے اور کہا کہ اے بابا اے بزرگ چلیے میرے گھر پہ آج میں آپ کو اپنے گھر دعوت دیتا ہوں اور میں تم کو اللہ کے نام پر کھانا کھانے کے لیے بلاتا ہوں تو بوڑھا کہنے لگا وہ بزرگ کہنے لگا
کہ اے نوجوان میں کسی اللہ کو نہیں جانتا، میں کسی رب کو نہیں مانتا، میں تو معبود کی پوجا کرنے والا ہوں، میں کسی خدا کو نہیں جانتا، خدا کی پرستش نہیں کرتا۔ تو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ میں تو کھلاتا ہی اسی رب کے نام پر۔ وأصحابه الكرامين المقربين
المعظمين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رضي الله عنه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين المكيد البرير الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والذاكرين والحمد لله رب العالمين بیاں ہے کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا بیاں ہے کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا کہ یار آل محبوب خدا صدیق اکبر کا کہ یار آل محبوب خدا صدیق اکبر کا گدا صدیق اکبر کا گدا سے فضل پاتا ہے گدا صدیق اکبر کا خدا سے فضل پاتا ہے خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر کا خدا کے فضل سے میں ہوں گدا صدیق اکبر کا اور مثالی ہے جہاں میں زندگی فاروق اعظم کی مثالی ہے جہاں میں زندگی فاروق اعظم کی وہ عظمت اور پھر وہ سادگی فاروق اعظم کی وہ عظمت اور پھر وہ سادگی فاروق اعظم کی وہ داغ نائم مقام وہ احترام آلِ پیغمبر وہ داغ نائم مقام وہ احترام آلِ پیغمبر انہی کے واسطے تھی ہر خوشی فاروق اعظم کی انہی کے واسطے تھی ہر خوشی فاروق اعظم کی اور عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا عقل بشر نہ سمجھے گی رتبہ حسین کا کون و مقام ہوتا ہے چرچا حسین کا کون و مقام ہوتا ہے چرچا حسین کا کرب و بلا کے تپتے ہوئے رزگار کرب و بلا کے تپتے ہوئے رزگار پر امت کے واسطے تھا یہ سجدہ حسین کا امت کے واسطے تھا یہ سجدہ حسین کا کل اس کو نانا جان سے وہ بخشوائیں گے کل اس کو نانا جان سے وہ بخشوائیں گے جس نے سجایا آج یہ جلسہ حسین کا جس نے سجایا آج یہ جلسہ حسین کا آئیے کچھ عرض و معروض کرنے سے قبل میں اور آپ مل کر آقا انعامدار مدینے کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار انیسِ بے کساں چارہ سازِ درد مندہ فخرِ رسولاں سیاحِ لا مکان سیدہ آمینہ کے ماہ پارے دائی حلیمہ کی راجد الحارے کونائن میں سب سے انوکھے سب سے غیرالے جنابِ احمدِ مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہِ لازمِ عقیدت و محبت کے ساتھ درود پاک کا ہدیہ نچاور کریں اور پڑھیں بآوازِ بلند اللہم صلی علیٰ سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ و اصحابہ و بارک وسلم صلاة و سلام علیک یا حبیبی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول دانائی غیو صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ
آپ کے دست اقدس پر جب شروع اسلام کے اندر چند لوگ ایمان لائے، ان میں مردوں میں سب سے پہلے اگر ایمان لانے والی ذات ہے تو وہ جناب صدیق اکبر کی ذات، بچوں میں سب سے پہلے اگر کوئی ایمان لایا ہے تو مولا علی پاک کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کی ذات، عورتوں میں اگر سب سے پہلے اگر کوئی ایمان لایا ہے تو سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہے۔ آج میرا عنوان شان صدیق عمر ہے۔ جب چند لوگ اس وقت ایمان لائے، میرے رسول مکہ المکرمہ کی سرزمین پر گلی گلی یہ دعوت حق دے رہے ہیں، اے لوگوں معبودان باطل کی پرستش کو چھوڑ دو، ایک واحد یکتا کی طرف آ جاؤ، جہنم کا راستہ چھوڑ کر کے جنت کے راستے کی طرف آ جاؤ، اے لوگوں میں اللہ کا نبی بن کر کے آیا ہوں، آؤ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، تم لوگ اسلام کے آغوش میں آ جاؤ، ایمان قبول کر لو۔ اب جب نبی گلی گلی یہ دعوت حق دے رہے تھے تو کفار جو ہیں اس وقت مذاق اڑا رہے ہیں، حضور سے پوچھتے ہیں محمد تو دین کی دعوت دینے لکھتا ہے، بتا تو صحیح تجھ پر کون ایمان لا جاتے؟ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا بھائی علی مجھ پہ ایمان لا جاتے۔ کفار مذاق اڑاتے کہتے علی تو بچہ ہے، بچہ تو وہ کہتا وہ کرتا ہے وہ عمل کرتا ہے جو اس کو بڑے کہیں، اگر تو نے کہا تو وہ تیرا چچا زاد بھائی ہے، وہ بچہ ہے، اسے کیا معلوم کیا سچ ہے کیا غلط ہے، تو نے بتایا وہ جس پر ایمان لے آیا۔ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ غلاموں میں بلال حبشی مجھ بھی ایمان لے آیا۔ لوگ کہتے ہیں کہ بلال کا ایک غلام ہے، غلام تو وہ کیا کرتے ہیں جو ان کے آقا کہے، تم تو ہاشمی شہزادے ہو اور وہ غلام ہے، تمہاری حیبت کو تمہاری جنت سے مقصد کپاتا ہوگا، اس لیے تمہارے ڈر سے وہ ایمان لا جاتے۔ میرے نبی فرماتے ہیں خدیجہ الکبریٰ مجھ بھی ایمان لائی ہے۔ کفار مکہ کہتے ہیں وہ تو تیری بیوی ہے، جو شوہر کرتا ہے وہ بیوی کرتی ہے، وہ تو تیری بیوی ہے اس لیے تجھ پر ایمان لے آئی۔ کوئی ایسا بتا محمد کہ جو بالغ بھی ہو، عاقل بھی ہو، مرد بھی ہو، جوان بھی ہو، سوجھ بوجھ رکھنے والا بھی ہو، قوم کا سردار بھی ہو، اگر ایسا کوئی شخص تجھ پر ایمان لے آ رہا ہو تو ہم مانیں گے تو سچا ہے۔ جب کفار مکہ کی زبان سے یہ جملے نکلتے ہیں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تاب لا نہیں سکتے ہیں۔ جناب ابو بکر کا دل وہ دل تھا کہ دنیا کی کوئی بھی بڑے سے بڑی مصیبت صدیق اکبر کو برداشت تھی، لیکن مصطفیٰ کی کوئی توہین کرے مصطفیٰ برابر کی توہین صدیق اکبر برداشت نہیں کر پاتے ہیں۔ جب کفار کہتے ہیں کہ اے محمد بتا تو صحیح کوئی بالغ تجھ پہ ایمان لایا، بتا تو صحیح کوئی عاقل تجھ پہ ایمان لایا، بتا تو صحیح کوئی قوم کا سردار تجھ پہ ایمان لایا۔ جب کفار کی زبان سے صدیق اکبر یہ جملے سنتے ہیں تو ابو بکر اپنی عدالت کی کرسی کو لات مار کے کہتے ہیں اے لوگوں دیکھو میں جوان بھی ہوں، اے لوگوں دیکھو میں عاقل بھی ہوں، اے لوگوں دیکھو میں بالغ بھی ہوں، اے لوگوں میں قاضیان کی ذات بھی ہوں، قوم کا سردار بھی ہوں، میں عدل اعلان کہتا ہوں کہ جب تک میرے جسم کے اندر جان رہے گی میری زندگی کا ہر ہر لمحہ محمد پہ قربان رہے گا۔ تو مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والی ذات ہے تو جناب صدیق اکبر کی ذات، اور وہ ابو بکر کہ جس کے بارے میں حضور فرمائے کائنات کے اندر امی یا انبیاء کے بعد سب سے افضل کوئی انسان ہے تو میرا بکر، ساری کائنات میں چاہے کوئی کتنا ہی بڑا ولی ہو جائے، کوئی کتنا ہی بڑا بوس ہو جائے، کوئی ابدالیت کے مرتبے پر فائز ہو جائے،
لیکن وہ حضور کے کسی ادنا صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا ہے، وہ مصطفیٰ کے صحابی کی شان ہے۔ اور سارے صحابہ میں سب سے افضل اشرائے مبشرہ کہ جن کو حضور نے ان کی زندگی کے اندر جنت کی بشارت عطا فرما دی، اور ان 10 صحابہ کے اندر سب سے افضل ہیں تو ہم چار یار کا نعرہ لگاتے ہیں، وہ ابو بکر، عمر، عثمان و حیدر کی ذات ہے۔ اور ان میں بھی اگر سب سے افضل کوئی انسان ہے تو جناب صدیق اکبر۔ ایک مرتبہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی جو صدیق اکبر کی صاحبزادی، مصطفیٰ جانِ رحمت شمعِ بزمِ ہدایت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نگاہِ ام المؤمنین ہیں، رات کو جب آسمان کے اندر تارے نظر آتے ہیں، ماں عائشہ صدیقہ حضور کی بارگاہ میں عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، ان آسمان کے تاروں کے برابر کس کی نیکیاں ہیں؟ تو حضور فرماتے ہیں، آسمان کے تاروں کے برابر تو میرے عمر کی نیکیاں ہیں۔ جناب حضرت عائشہ صدیقہ عرض کرتی ہیں، یا رسول اللہ، میرے والد تو آپ سے اس قدر محبت کرتے ہیں، آپ کی ہر صدا پر لبیک کہتے ہیں، آپ کی رفاقت کے اندر ہر لمحہ ہر گھڑی ہوتے ہیں، تو ان کی نیکیاں ان تاروں کے برابر نہیں ہو سکتی ہے؟ تو میرے حضور فرماتے ہیں کہ اتنی نیکیاں صدیق اکبر کی تو فقط ایک رات کی نیکیاں ہیں، باقی نیکیاں تو اس کے سوا ہیں، یہ صدیق اکبر کی شان ہے۔ میرے ابو بکر، مصطفیٰ جانِ رحمت شمع بزمِ ہدایت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر جب سے ایمان لے آئے، مصطفیٰ کی محبت صدیق اکبر کے دل کے اندر اس قدر تھی، اس قدر تھی کہ جناب صدیق اکبر ہر لمحہ ہر گھڑی ہر وقت مصطفیٰ کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ مکہ کی گلیوں کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، حرم کعبہ کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، مکہ المعظمہ کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، مصطفیٰ ہجرت کرتے ہیں، غار ثور کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، غار حرا کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، ہجرت کر کے مدینہ جاتے ہیں تو ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، جنگ بدر کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، جنگ احد کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے، جنگ تبوک کے اندر ابو بکر نبی کے ساتھ ہے۔ جہاں جہاں بھی مصطفیٰ گئے وہاں وہاں صدیق اکبر نے مصطفیٰ جانِ رحمت کا ساتھ نہیں چھوڑا۔ تبھی تو محدثین فرماتے ہیں کہ جب مصطفیٰ کو معراج کرائی گئی، جب مقام سدرۃ المنتہا پر پہنچے، جبریل امین بارگاہ مصطفیٰ میں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے آگے آگے اب جبریل نہیں جا سکتا ہے، اس سے آگے اب میرا مقام نہیں ہے، اس سے آگے مجھے جانے کی اجازت نہیں ہے، یا رسول اللہ، اس سے آگے آپ کو تنہا جانا ہوگا۔ محدثین فرماتے ہیں کہ اگر جبریل امین کی جگہ اس وقت ابو بکر صدیق ہوتے تو یہ نہ کہتے کہ آگے جاؤں گا تو میرے اوپر جل جائیں گے، بلکہ ابو بکر یہ کہتے، یا رسول اللہ، چاہے کچھ بھی ہو جائے لیکن ابو بکر آپ کا ساتھ چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زندگی بھر لمحہ لمحہ گھڑی گھڑی ہر وقت مصطفیٰ جانِ رحمت کے ساتھ ہے، تو رب نے صلا بھی یہ دیا کہ آخر میں جب دنیا سے رخصت ہوتے ہیں تب بھی رب کی غیرت کو یہ گوارا نہ ہوا کہ میرے محبوب کا عاشق دنیا کے اندر میرے محبوب کی رفاقت میں رہا کرتا تھا، اور دنیا سے رخصت ہو جانے کے بعد وہ میرے محبوب سے جدا ہو جائے، بلکہ رب کے کائنات نے چاہا اور ابو بکر کو صلا وہ دیا کہ جب ابو بکر زندگی کے لمحے لمحے میں مصطفیٰ کے ساتھ تھے، تو آج تک مدینہ المنورہ کے اندر روضہ رسول میں حجرہ عائشہ میں مصطفیٰ کے قدموں میں بھی آج ابو بکر کا مزار ہے۔ جناب صدیق اکبر کے دل کے اندر حضور کی محبت، اللہ اللہ اللہ۔ قرآن کی تفسیر اگر سننی ہو دیکھنی ہو تو قسم خدا کی صحابہ کرام کی زندگی کو اٹھا کر دیکھ لیا جائے، ہمیں قرآن سمجھ میں آ جائے گا۔ قرآن میں رب فرماتا ہے، قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواج و عشیرتکم و اموال ترفضوها
تجارت شرشک سازا ومساکن تردونها عرب ایلید من اللہ ورسولی وجہاد فی سبیلی فتربسو حتی آیت یام بامری واللہ لا یهدی القوم الفاسدین. قرآن میرا اعلان فرما رہا ہے، اے محبوب فرما دو کہ اگر تمہارے باپ، تمہاری مائیں، تمہاری اولاد، تمہاری بیویاں، تمہارے رشتہ دار، تمہارا مال اگر تمہیں اللہ و رسول کی محبت سے زیادہ پیارا ہے تو انتظار کرو، اللہ فاسقوں کو ہدایت نہیں دیتا. میرے حضور فرماتے ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی ہرگز کامل مومن ہو ہی نہیں سکتا ہے جب تک کہ اس کے دل کے اندر ساری کائنات سے زیادہ، سگے باپ سے بھی زیادہ مصطفیٰ کی محبت دل کے اندر نہ آ جائے. اور اس کی تفسیر اگر دیکھنی ہے تو صدیق اکبر کی زندگی کو اٹھا کر کے دیکھ لیا جائے. جب جنگ بدر ہوئی نا تو جناب صدیق اکبر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ، اور آپ کے صاحبزادے ابھی تک ایمان نہیں لے آئے تھے، اسلام کے آغوش میں نہیں آئے تھے، بعد میں اسلام کے آغوش میں آ گئے. تو جب اسلام کے آغوش میں آ گئے نا جنگ بدر کے بعد، اس وقت ان کے بیٹے جناب صدیق اکبر سے کہتے ہیں والد مادر جنگ بدر کے اندر ایک نقشہ تو یہ آ گیا تھا کہ آپ کا سر تھا اور میری تلوار تھی، قریب تھا کہ آپ کا سر میں تن سے جدا کر دوں، لیکن آپ میرے والد ہیں، میرے باپ ہیں، اس لیے میں نے تلوار کو چلائی نہیں بلکہ چھوڑ دیا. اللہ اللہ، یہاں صدیق اکبر کے دل کے اندر مصطفیٰ کی محبت کو دیکھیں. جناب صدیق اکبر ارشاد فرماتے ہیں میرے بیٹے تو تو یہ کہہ رہا ہے نا کہ اس وقت جنگ کے اندر نقشہ یہ تھا کہ میرا سر تھا اور تیری تلوار تھی، تو نے مجھے باپ سمجھ کر چھوڑ دیا. کہا ہاں والد بزرگوار، آپ میرے والد ہیں اس لیے میں نے چھوڑ دیا. ابو بکر کہتے ہیں قسم خدا کی اگر اس وقت میری تلوار کے نیچے تیرا سر آتا تو یہ نہ دیکھتا کہ میرا بیٹا ہے، بلکہ اس وقت تو مصطفیٰ کی دشمنی میں اترا تھا، اس وقت تجھے دشمن مصطفیٰ سمجھ کر کے قتل کر لے رہا. یہ محبت کی جناب صدیق اکبر کے دل کے اندر. روایتوں کے اندر آتا ہے کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے نا، تو ایک دن حضرت امیر المومنین فاروق اعظم جناب صدیق اکبر کے گھر گئے تو ان کے بیٹے تھے جناب حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر. فاروق اعظم آئے تو ان کے صدیق اکبر کے بیٹے کھڑے ہو گئے، فاروق اعظم کو اچھی جگہ بٹھایا. فاروق اعظم گھر کے اندر داخل ہوئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ ابو بکر کے گھر کی جو چھت تھی نا وہ چھت ساری جل چکی تھی. پہلے کے زمانے میں لکڑیوں کی چھت ہوا کرتی تھی نا، آج کل کی طرح پکی چھتیں نہیں ہوا کرتی، لکڑیوں کی جو چھت تھی صدیق اکبر کے گھر کی وہ جل چکی تھی. تو فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا بیٹے عبد الرحمن یہ تو بتا یہ چھت کیوں جل گئی، کیا کوئی آگ لگی تھی یا کوئی معاملہ ایسا پیش آیا تھا کہ جس کی وجہ سے آپ کے مکان کی چھت جل گئی ہے؟ تو جناب حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں امیر المومنین کوئی آگ دنیا کی نہیں لگی تھی، کوئی ایسا مسئلہ پیش نہیں آیا تھا. تو فاروق اعظم پوچھتے تو پھر کیا بات تھی، کیا چھت جل گئی؟ عبد الرحمن کہتے ہیں کہ جب مصطفیٰ کا وصال ہو گیا تو صدیق اکبر اپنے یار کے غم کے اندر اس قدر روئے اور ان کے دل کے اندر عشق مصطفیٰ کی ایسی آگ نکلی کہ جس آگ سے ہمارے گھر کی چھت جل گئی. امام فرماتے ہیں عشق تیرے سر سے جلنے سے چھٹے سکتے، جو آگ ہم جا دے گی وہ آگ لگائی ہے. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں اس قدر حضور کی محبت کے، حضور کے عشق کے شعلے صدیق اکبر کے دل سے نکلتے تھے کہ ابو بکر کے اس عشق کی آگ سے ابو بکر کے گھر کی جو چھت تھی وہ جل گئی.
اس قدر محبت جناب صدیق اکبر کرتے تھے۔ تو کبھی بھی مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کو کچھ لانے کا حکم دیتی یا کوئی بھی حکم دیتے تو اس حکم پر عمل کرنے میں سب سے اگر سبقت لے جانے والی ذات ہوتی، یعنی سب سے آگے بڑھنے والی ذات ہوتی، تو وہ ذات جناب صدیق اکبر کی تھی۔ ایک دن فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوچ رہے تھے حضور کے زمانے میں کہ یار جب بھی حضور حکم دیتے ہیں ابو بکر سب سے آگے نکل جاتا ہے، آج تو مجھے ہی آگے نکلا، آج تو پہلا نمبر میرا بھی آنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مالی امداد کا حکم دیا کہ جہاد کی تیاری ہے، اے مسلمانوں اپنے گھروں کے اندر جو مال ہو راہ خدا میں اپنے اپنے حساب سے خیرات کرو، لاؤ۔ ہر شخص اپنے اپنے انداز سے لاتا، کوئی توشہ لاتا، کوئی کھجورے لاتا، کوئی مشکیزے لاتا۔ اس وقت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے گھر کے اندر جتنا بھی مال تھا نا اس سارے مال کے دو حصے کیے، نصف نصف کیا، سارے مال میں سے آدھا گھر کے لیے چھوڑا اور آدھا مال فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ حضور کی بارگاہ میں آ کر کے وہ آدھا مال رکھ دیتے ہیں اور پھر انتظار کرتے ہیں کہ مجھ سے بھی زیادہ مال کون لے کر کے آتا ہے، آج تو میں نے پورے مال میں سے آدھا دے دیا، صرف آدھا ہی گھر پر چھوڑا۔ فاروق اعظم بڑی امید میں تھے کہ آج میں سب کچھ لے جاؤں گا، اتنے میں جناب صدیق اکبر اپنے سر پر ایک گٹھڑی باندھ کر کے آ رہے ہیں۔ جیسے ہی جناب صدیق اکبر حضور کی بارگاہ میں آئے اور وہ ساری گٹھڑی سارا ساز و سامان رکھا تو حضور پوچھتے ہیں ابو بکر گھر پر کیا رکھ کے آیا، گھر پر کیا رکھ کے آیا بتا تو صحیح۔ صحیح بخاری کے اندر ہے، محدثین فرماتے ہیں کہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت اپنے گھر کا سارا ساز و سامان تو لے لیا تھا، ساتھ ساتھ سارا ساز و سامان سارا مال لینے کے بعد آخر میں جناب صدیق اکبر نے اپنے گھر میں جھاڑو دیا اور پھر وہ جھاڑو اور جو کوڑا اور کرکٹ نکلا تھا وہ بھی حضور کی بارگاہ میں لا کر کے رکھ دیا۔ حضور فرماتے ہیں ابو بکر کیا چھوڑ کر کیا آیا، تو صدیق اکبر کہتے ہیں یا رسول اللہ مجھے تو بس اللہ اور اس کے رسول کا نام کافی ہے، پروانے کو چراغ تو بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول، بس اتنی محبت، اتنا عشق جناب صدیق اکبر کرتے تھے۔ اور صحابہ کرام کے اندر چار یار کے اندر جناب مولا علی بھی شہید ہوئے، جناب حضرت عثمان غنی بھی شہید ہوئے، فاروق اعظم بھی شہید ہوئے، اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی حضور کے انداز کے مطابق موت ہوئی ہے، بیماری علالت۔ اور جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سیرت کی کتاب کے اندر مورخین لکھتے ہیں کہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو موت آئی ہے اس لیے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب دنیا سے رخصت ہو گئے تو فراق مصطفیٰ کے اندر جناب صدیق اکبر ہر وقت رنجیدہ رہتے تھے اور حضور کے فراق کا غم اتنا تھا کہ اس غم کی وجہ سے اور فرقت یار کی وجہ سے جناب صدیق اکبر بیمار ہو گئے تھے اور اسی بیماری کے اندر جناب صدیق اکبر دنیا سے گزر کر گئے تھے۔ جب آپ کی نزا کا وقت قریب آ جانا تو اپنے بیٹوں کو بلا کر کے کہتے ہیں کہ جب میں دنیا سے چلا جاؤں تو میرا میت جو ہے حضور کے دربار کے سامنے رنگنا، اگر اجازت مل جائے تو مصطفیٰ کے قدموں میں مجھے دفن کر دینا، ورنہ عام مسلمانوں کی جہاں قبریں ہوتی ہیں وہاں جنت النقی کے اندر مجھے دفنایا جائے۔ جناب صدیق اکبر کا وصال ہوا، آپ کی میت اقدس کو لے کر کے سارے صحابہ اور آپ کے فرزند ارجمند رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دربار عالیہ کے سامنے لے گئے، مولا علی پاک کرم اللہ تعالی وجہ کریم نے نماز جنازہ پڑھائی۔ یہ بات سب سے بڑی دلیل ہے اگر ان دونوں کے درمیان دشمنی ہوتی تو یہ کام نہ ہوتا، یہ علی اور صدیق نماز جنازہ علی پڑھا رہے ہیں، یہ پتا دیتا ہے کہ علی اور ابو بکر کے درمیان بڑی گہری محبت تھی۔
آج شیعہ لوگ کہتے ہیں کہ علی ابو بکر کے دشمن، ابو بکر علی کے دشمن، یہ ساری باتیں غلط ہیں، ان کے بہکاؤ کے اندر اور ان کے دباؤ کے اندر نہ آئیں۔ تو مولا علی نے نماز جنازہ پڑھائی، اس کے بعد حضور کے حجرہ اقدس کے سامنے، روضہ رسول کے سامنے جناب صدیق اکبر کا میت اطہر پڑا ہے، ان کے بیٹے اجازت طلب کرتے ہیں تو خود بخود دروازہ کھل جاتا ہے، مزار اقدس سے آواز آتی ہے کہ میرے محبوب کو اس کے محبوب سے ملا دو، دوست کو دوست سے ملا دو، کیونکہ دوست اپنے دوست کے دیدار کا کئی مدت سے انتظار کر رہا ہے۔ جب یہ آواز آئی تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بزرگ کی آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں، اور جناب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور کے قدموں کے اندر آپ کو سلایا جاتا ہے۔ یہ جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے۔ اور آگے بڑھے، جیسے کہ میں نے کل کہا تھا کہ اہل بیت اطہار اور جناب صدیق اکبر، مولا علی پاک کرم اللہ تعالی وجہ الکریم اور آپ کی آل سے جناب حضرت ابو بکر کو کیسی محبت تھی، بڑی طویل حدیث ہے لیکن کچھ الفاظ اس حدیث کے آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں گا کہ ایک مرتبہ جناب صدیق اکبر اپنے گھر سے نکلے، راستے میں مولا علی مل گئے۔ ابو بکر کہتے ہیں علی کہاں جا رہے ہو؟ کہا حضور کے دربار میں جا رہے ہیں۔ اے ابو بکر آپ کہاں جا رہے ہو؟ کہا میں بھی حضور کی بارگاہ میں جاتا ہوں۔ دونوں ساتھ ہیں، جنہیں آج شیعہ دشمن کہتے ہیں پتہ چلتا ہے وہ گہرے دوست ہیں، ان کے جیسی محبت کی مثال کوئی کائنات عالم کے اندر پیش نہیں کر سکتا ہے۔ ابو بکر اور مولا علی دونوں ساتھ ہیں، چل رہے ہیں، چلتے چلتے حضور کے دربار میں پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضور کا دربار بند ہے، دروازہ بند ہے، پردہ لگا لگا ہے۔ اب مولا علی پاک کرم اللہ تعالی وجہ الکریم جناب صدیق اکبر سے کہتے ہیں ابو بکر آگے بڑھو، دروازہ کھولو۔ تو جناب صدیق اکبر ارشاد فرماتے ہیں علی میں اس شخص سے آگے کیسے بڑھے کہ جن کے بارے میں نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ علی منی وانا من علی، علی مجھ سے ہے میں علی سے ہوں۔ جب مولا علی نے سنا تو جناب حضرت علی کہتے ہیں ابو بکر میں بھی اس شخص سے آگے کیسے بڑھوں کہ جن کے بارے میں نبی کونین ارشاد فرماتے ہیں کہ ساری کائنات کے اندر انبیاء میں انبیاء کے بعد سب سے افضل کوئی انسان ہے تو میرا ابو بکر ہے، تم افضل ہو، تمہارے بعد میرا درجہ ہے، میں تم سے آگے کیسے بڑھوں؟ ہائے ہائے، دونوں کا مکالمہ بھی کیسا ہے؟ اگر دیکھا جائے تو شان علی ابو بکر بیان کر رہے ہیں اور شان ابو بکر مولا علی بیان کر رہے ہیں۔ جب جناب صدیق اکبر نے سنا تو صدیق اکبر کہتے ہیں علی میں اس شخص سے آگے کیسے بڑھوں کہ جن کے بارے میں نبی ارشاد فرماتے ہیں من کنت مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں علی اس کے مولا ہیں۔ جب علی نے سنا تو کہتے ہیں ابو بکر میں بھی اس شخص سے آگے کیسے بڑھوں کہ جن کے بارے میں حضور فرماتے ہیں یا ابا بکر انت عینی، اے ابو بکر تو میری آنکھ ہے، خود حضور نے آپ کو اپنی آنکھ قرار دیا ہے، تو آپ کا مرتبہ کتنا بلند ہوگا، میں آپ سے آگے کیسے بڑھ سکتا ہوں؟ تو جناب صدیق اکبر کہتے ہیں علی میں بھی اس شخص سے آگے کیسے بڑھوں کہ جب کل قیامت کے دن آپ کی سواری آئے گی تو سارے اہل محشر آپ کی طرف متوجہ ہو جائیں گے، سارے لوگ سوچیں گے کہ یہ کس نبی کی سواری آ رہی ہے، یہ کون دولہا آ رہا ہے۔ جب سارے لوگوں کی توجہ علی آپ کی طرف ہوگی، سب آپ کو نبی کہیں گے، سب آپ کو نبی گمان کریں گے، اس وقت فرشتہ ندا دے گا کہ یہ نبی نہیں ہے، نبی کا بھائی ہے، نبی کا یار ہے، اے علی جب آپ کی اتنی شان ہے تو آپ سے آگے بڑھ کر کے میں دروازہ کیسے کھولوں؟ مولا علی پھر فرماتے ہیں ابو بکر میں بھی اس شخص سے آگے کیسے بڑھوں کہ حضور فرماتے ہیں میدان محشر کے اندر سارے عابدوں، سارے زاہدوں، سارے محدث، سارے مفتی، سارے عالم، سارے محدثر، بڑے بڑے عابد، بڑے بڑے زاہد، بڑے بڑے ولی، امثال غوث، قطب، سب کے ایمان ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں اور ایک پلڑے میں میرے یار ابو بکر کا ایمان رکھ دیا جائے تو پلڑا ابو بکر کے ایمان والا بھائی ہو جائے۔ تو بڑی عبیر حدیث سے یہ، لیکن اس حدیث کے اندر آپ رخ دیکھو تو شان ابو بکر مولا علی بیان کریں،
شان علی جناب صدیق اکبر بیان کرے، یہ اس بات کا پتا دیتا ہے کہ ابو بکر و علی آپس کے اندر محبین تھے، نبی کے سچے غلام تھے، اور جناب صدیق اکبر محب اہل بیت و عاشق اہل بیت کا نام ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے خاص طور پر ہمیں اپنے ذہن کے اندر رکھنی چاہیے۔ اب آگے بڑھے، جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی آپ کے اخلاق، آپ کے کردار، آپ کا عمل، روایتوں کے اندر آتا ہے کہ حضور کی شریعت پر عمل کرنے کا جذبہ، مصطفیٰ کی سنتوں پر عمل پیرا ہونے کا جذبہ جیسا صدیق اکبر کے اندر تھا، کائنات عالم کے اندر ایسا جذبہ کسی اور کے اندر نہیں پایا جاتا۔ حضور کی عادت کریمہ تھی کہ حضور پہلے بھوکوں کو کھانا کھلا دیتے پھر خود کھاتے تھے۔ اگر کوئی کسی کے پاس مال ہو تب وہ سخاوت کرتا ہے، اگر کسی کے پاس مال ہی نہ ہو تو پھر وہ سخاوت کیا کرے گا۔ ساری کائنات کے اندر صرف حضور کی ایسی ذات ہے کہ مال و زر نہیں ہے، اوروں سے قرض لے کر کے حضور غریبوں کے اندر تقسیم کر رہے ہیں۔ یہ حضور کے اخلاق، یہ حضور کی کردار، اور حضور کی بارگاہ میں اپنے تو اپنے غیر بھی آتے تھے تو حضور اسے خالی نہیں لوٹاتے تھے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا وہ واقعہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کروں، اس کے بعد جناب صدیق اکبر کا واقعہ کروں گا تاکہ آپ کو بات سمجھ میں آ جائے کہ جیسا کردار مصطفیٰ کا تھا وہی کردار جناب صدیق اکبر نے اپنایا۔ مکہ المکرمہ کی سرزمین پر ایک شخص تھا، بہت بڑا مالدار، کئی جائیداد کا مالک تھا، کئی زمینوں کا مالک، روپیے پیسے باغات بہت تھے، اور اس کے چند بھائی بھی تھے۔ ایک دن ایسا آیا کہ وہ شخص اس دنیا سے گزر کر گیا، اس کا انتقال ہو گیا، اس کے گھر چھوٹا سا بچہ تھا۔ اب جیسے اس شخص کا انتقال ہو گیا نا تو اس کے بھائیوں نے اس کی ساری جائیداد، ساری ملکیت پر قبضہ کر لیا، اور اس فوت شدہ مالدار مرد کی بیوی اور اس کے یتیم بچے کو گھر سے نکال دیا۔ کافر تھے، مومن نہیں، کافر تھے، گھر سے نکال دیا دکار کر کہ ہمارے بھائی کا مال ہے، ہمارا ہمارا بندہ ہے، تیرا کوئی حصہ نہیں ہے، جا گھر سے نکل، دکار کر کے نکال دیا۔ وہ چھوٹا سا یتیم بچہ ہے اور اس مالدار شخص کی بیوہ بیوی ہے۔ اب وہ اپنے اجرے سے، اپنے مکان سے نکل کر کے جنگل و بیابان کے اندر چلے جاتے ہیں، ویرانے کے اندر چلے جاتے ہیں۔ دن گزرتے جاتے ہیں، لمحے گزرتے جاتے ہیں، ایک دن وہ آتا ہے کہ اس بیوہ عورت کا لباس بھی پھٹ جاتا ہے، کھانے کے لیے ایک دانا بھی نہیں ہے، پینے کے لیے ایک بوند بھی نہیں ہے۔ وہ چھوٹا سا یتیم بچہ ہے نا، اپنی ماں کی حالت کو دیکھتا ہے کہ آج میری ماں کا لباس بھی پھٹ گیا ہے۔ اپنی ماں سے جا کر کے کہتا ہے، ماں اب تیری حالت مجھ سے دیکھی نہیں جا رہی ہے، اگر تو اجازت دے تو میرے چچاؤں سے میں تیرے لیے چادر طلب کر لوں، کیونکہ آج تیرا لباس بھی پھٹ چکا ہے، اب یہ حالت اور مجھ سے برداشت نہیں ہوتی ہے۔ وہ بیوہ عورت کہتی ہے، نہیں بیٹے، ان کے پاس نہیں جانا ہے، وہ تجھے دھتکار کر کے نکال دیں گے، تجھے کچھ دیں گے نہیں، خالی ہاتھ ہوتے گا۔ وہ بچہ بہت ہی سراز کرتا ہے، ماں جانے دینا، اگر دیں گے تو لے کر کے آ جاؤں گا، نہیں دیں گے تو صبر کر کے لوٹ جاؤں گا۔ جب بچے نے بہت اصرار کیا تو والدہ کہتی ہے، ٹھیک ہے بیٹے، جاؤ اپنے چچاؤں کے پاس۔ وہ یتیم بچہ جا رہا ہے، اپنے چچا کی حویلی کے سامنے جا کر کے کہتا ہے، اے میرے چچاؤ، دشمنی ہے تو میری ماں سے ہے نا، میں تو تمہارا سگا بھتیجا ہوں، ایک یتیم ہوں، آج میری ماں کا لباس بھی پھٹ چکا ہے، اس کی حالت اب اور برداشت نہیں ہوتی ہے، اس کے لیے ایک چادر کی بھیک مانگ رہا ہوں، اس کی خاطر نہیں، میری خاطر تو آپ دے دو۔ وہ ظالم چچا اس بچے کو، یتیم بیٹے کو نکال دیتے ہیں، دھتکارتے ہیں، دھکے دیتے ہیں۔ وہ یتیم بچہ روتے ہوئے واپس اپنی ماں کے پاس آ رہا تھا کہ راستے میں ایک شخص ملا، بیٹے کیوں رو رہا ہے؟ کہا، ماں کا لباس پھٹ گیا ہے، میرے باپ کی ملکیت میں لباس طلب کرنے گیا تھا، لیکن انہوں نے بھی، میرے چچاؤں نے دھتکار کر کے نکال دیا، جا تیرے لیے کوئی حصہ نہیں۔ کہا، اگر بات مانگ تو ایک نصیحت تجھے کروں۔ کہا، کیا ہے؟ کہا، مکہ کے اندر ایک شخص آیا ہے قبیلہ قریش کے اندر،
بڑا خوبصورت ہے، جمیل ہے، اس کے پاس کوئی جاتا ہے تو اسے منع نہیں کرتا۔ واہ کیا جود و کرم ہے، شہ بتہا تیرا نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا۔ وہ شخص کہتا ہے جو بھی جاتا ہے نا وہ شخص اسے دے دیتا ہے، لیکن اس یتیم بچے کو اس شخص نے کہا کہ ہاں ایک بات یہ بھی ہے کہ اس کے پاس جو بھی جاتا ہے وہ محمد اسے اپنا بنا لیتا ہے۔ تو تیرے باپ دادا کے طریقے پر بتوں کی پوجا کر رہا ہے اور تو چھوٹا سا بچہ ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ تو جا اور مانگ اور تو تیرے باپ دادا کا دین کھو بیٹھ اور ایمان لے آئے، ایسا نہ ہو۔ چھوٹا سا بچہ دوڑتا ہوا اپنی ماں کے پاس آتا ہے، ماما ایک شخص نے مجھے کہا کہ حرم کے اندر ایک شخص ہے جس کا نام محمد ہے، اپنوں کو بھی دیتا ہے، غیروں کو بھی دیتا ہے، کسی کو خالی ہاتھ واپس نہیں لوٹاتا ہے، اگر اجازت ہو تو اس کے پاس لے کر میں تیرے لیے چادر چادر کراؤں۔ اور وہ ماں پہچانتی تھی کہ محمد وہ ہے کہ اس کے پاس جو بھی جاتا ہے اس کا ہو جاتا ہے۔ ماں کہتی ہے بیٹے نہیں نہیں اس کے پاس نہیں جانا، کیوں؟ کہ ہم اپنے باپ دادا کی دین پر ہیں، برسوں سے بتوں کی پوجا کرتے ہیں، اگر اس کے پاس جائے گا تو تجھے ایمان کی نصیحت کرے گا، اسلام کے آغوش میں آنے کا کہے گا، اور ہمیں اپنے باپ دادا کا دین نہیں چھوڑنا۔ وہ بچہ بہت اصرار کرنے لگا، ماں اجازت دے نا۔ جب بہت اصرار کیا تو ماں کہتی ہے بیٹے اجازت تو دیتی ہوں لیکن ایک شرط اس محمد کے سامنے رکھنا، اگر وہ شرط قبول کرے تو چادر لینا ورنہ خالی ہاتھ ہاتھ کر آ جانا۔ کہا ماں کیا شرط ہے؟ کہا چادر طلب کرنے سے پہلے یہ شرط تو رکھنا کہ محمد چادر دینی ہے تو دے، تیرا دین قبول نہیں کروں گا۔ کہا ماں پکا پہلے جاؤں گا تو یہ شرط رکھوں گا، اس کے بعد چادر طلب کروں گا۔ وہ بچہ جاتا ہے مصطفیٰ جان رحمت حرم کعبہ کے اندر بیٹھے ہوئے، ہائے ہائے وہ بچہ گیا، ابھی تھوڑی ہی دور ہے، حضور مسکرا رہے ہیں، آقا کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرے پر تسکین ہے، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی یاد پہ جناب سلام حضور مسکرا رہے ہیں۔ وہ بچہ جا رہا ہے، بیٹے کس لیے آئے ہو، کیا کام ہے؟ کہا کام تو ہے، تیری بارگاہ میں کوئی چیز لینے آیا ہوں لیکن میری پہلے شرط ہے۔ کہا بتا تو صحیح کیا کام ہے؟ کہا میری ماں کی حالت بہت خستہ ہو چکی ہے، کھانے کے لیے ایک دانہ بھی نہیں ہے، پہننے کے لیے کپڑا بھی نہیں ہے، کپڑے پھٹ چکے ہیں، لباس پھٹ چکا ہے، اس کی حالت آپ دیکھی نہیں جاتی ہے۔ کہا چادر طلب کرنے آئے ہو؟ کہا ہاں میں چادر طلب کرنے کے لیے آیا ہوں لیکن میری ایک شرط ہے۔ حضور فرماتے ہیں بیٹے کیا شرط ہے؟ وہ بچہ کہتا ہے محمد سنا ہے تو جس کو دیتا ہے اسے اپنا بنا لیتا ہے، اے محمد چادر تو چاہیے، دینی ہو تو دے لیکن تیرا دین قبول نہیں کروں گا۔ وہ بچہ شرط رکھتا ہے حضور کی بارگاہ، حضور سے کہتا ہے محمد چادر دینی ہو تو دو، آپ کا دین قبول نہیں کروں گا، اس کا مسلمان نہیں ہو جاؤں گا، میں تو اپنے باپ دادا کے دین پر ہی رہوں گا۔ حضور مسکراتے ہیں بیٹے تیری شرط مجھے منظور ہے، حضور نے اپنے مقدس جسم پر جو چادر اوڑی تھی وہی کملی مصطفیٰ جان رحمت اس بچے کو دے دیتے ہیں، فرماتے ہیں بیٹے جا تیری شرط بھی منظور ہے اور یہ چادر تیری ماں کے لیے لے کر کے جا۔ جب اس بچے نے کردار مصطفیٰ کو دیکھا ہے، جب اس کے تین کافر بچے نے اخلاق مصطفیٰ کو دیکھا ہے، چادر مصطفیٰ کی کملی کو لے کر کے وہ دوڑتا ہوا اپنی ماں کے پاس جا رہا ہے، بہت دوڑ رہا ہے، اس کے لبوں پر خوشیاں نظر آتی ہے، اس کے چہرے پر شادمانی اور مسکت نظر آتی ہے، دوڑتا ہوا چادر لے کر کے اپنی ماں کے پاس جا رہا ہے۔ جب ماں نے دیکھا کہ میرا بیٹا دوڑتا ہوا آ رہا ہے، اس کے چہرے پر خوشی ہے، ہاتھ میں چادر ہے، ماں کھڑی ہو گئی، ماں کو ڈر ہوتا ہے، ماں خوف زدہ ہوتی ہے کہ میرے بیٹے نے کہیں اس کا دین تو قبول نہیں کر لیا ہے، میرا بیٹا کہیں اس کا تو نہیں ہو گیا ہے۔ ماں سامنے سے دوڑ رہی ہے، بیٹا دوڑتا ہوا چلا رہا ہے، جیسے ہی بیٹا ماں سے قریب ہوا ماں پہلا سوال کرتی ہے بیٹے تم نے وہ شرط رکھی تھی؟ وہ یتیم بچہ کہہ رہا ہے ہاں ماں میں نے پہلے شرط رکھی تھی۔ کہا اس نے وہ شرط منظور کر لی؟ کہا ہاں ماں اس نے شرط منظور کر لی۔ کہا اس کے بعد بھی مجھے چادر عطا کی؟ وہ بیٹا کہتا ہے ہاں ماں میں نے شرط رکھی تھی کہ چادر دینی ہو تو دے، تیرا دین قبول نہیں کروں گا۔ ماں کہتی ہے بیٹے اس کے باوجود بھی تجھے چادر دی؟ کہا ہاں ماں وہی عام چادر نہیں تھی، جو چادر اس کے تن پر تھی وہی کملی اس نے مجھے عنایت کر دی۔ وہ ماں کہتی ہے بیٹے اب چادر بعد میں اوڑھوں گی، پہلے چل جا کر اسلام کے آغوش میں۔
کسی نے مانگا۔ اعلیٰ حضرت نے جو اشعار لکھے نا قسم خدا کی ہر ہر اشعار مصطفیٰ کی سیرت بیان ہے۔ حضور سرکار عالم فرماتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں، دریا بہا دیے۔ تو اب جناب صدیق اکبر کے اخلاق میں صدیق اکبر کا وصال ہو گیا۔ جناب صدیق اکبر کا یہ معمول تھا اپنے دور خلافت کے اندر کے رات کی تاریکی میں جناب ابوبکر مدینہ کی گلیوں کے اندر گشت لگایا کرتے تھے اور ہر گھر کے اندر یہ چیک کرتے تھے کہ حضور کا کوئی امتی بھوکا تو نہیں سو گیا ہے، حضور کا کوئی امتی پیاسا تو نہیں رہ گیا ہے۔ اگر کوئی بھوکا ہوتا تو ابوبکر کھانا کھلاتا، اگر کوئی پیاسا ہوتا تو جناب صدیق اکبر اسے پانی پلاتے، اگر کسی کے گھر کے اندر اناج کی کمی ہوگی تو جناب صدیق اکبر اس کے گھر گلے پہنچاتے۔ لیکن جناب صدیق اکبر کا مثال ہوا فاروق اعظم مسند نشین، جناب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت۔ اب فاروق اعظم بھی کوئی عام شخصیت تو ہے نہیں، حضور فرماتے ہیں لو کان من بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر کی ذات۔ وہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب صدیق اکبر کے رولز اور ان کے طریقے کے مطابق وہ بھی مدینۃ المنورہ کے اندر گشت لگا رکھا تھا۔ فاروق اعظم کو پتا چلا کہ مدینہ سے دور بستی سے دور ایک شخص ہے جو نابینا ہے، اس کے ہاتھ بھی نہیں ہے اور زبان سے کچھ بول بھی بہت مشکل سے سکتا ہے اور اس کے پیر بھی نہیں ہے۔ اور فاروق اعظم نے سنا کہ ابوبکر صدیق روزانہ جاتے اور اسے کھانا کھلا کھلا دیا۔ فاروق اعظم نے جب یہ بات سنی کہ ابوبکر جاتے اور اس شخص کو اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلا دے رہے تو فاروق اعظم نے سوچا کہ میں بھی چلوں ابوبکر کی سیرت پر عمل کروں، ان کے نقش قدم پر چل کر کے میں بھی اس کے پاس جاؤں اسے کھانا کھلاؤں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہنچے، اب وہ شخص بہرا تھا، اندھا تھا، ہاتھ نہیں تھے، پیر نہیں تھے، بول بھی بڑی مشکل سے سکتا تھا، اسے کیسے پتا چلا کہ جناب صدیق اکبر نہیں ہے، اب اس دنیا کے اندر نہیں رہے۔ فاروق اعظم گئے کھانا لے کر اس شخص کے پاس پہنچتے، اس ذات کے پاس پہنچتے۔ فاروق اعظم علی اللہ تعالیٰ روٹی لیتے ہیں، سالن کے اندر دبوتے ہیں اور جیسے ہی اس کے منہ کے اندر داخل کرتے ہیں تو وہ بوڑھا شخص کے جس کی آنکھیں بھی نہیں تھی، جس کے کان بھی نہیں تھے، ہاتھ اور پیر سے معذور تھا، بہت رونے لگا، اس قدر رویا کہ اس کی پوری داڑھی جو ہے نا وہ تر ہو گئی رونے کی وجہ سے۔ فاروق اعظم پوچھتے ہیں خدا کے بندے کیوں رو رہا ہے، تیرے رونے کی وجہ کیا ہے؟ تو وہ بہرا تھا، کسی نے اس کے پاس خبر بھی نہیں پہنچائی تھی۔ فاروق اعظم کے سامنے زور سے کہتا ہے کہ کیا آج ابوبکر کا وصال ہو گیا؟ فاروق اعظم زور سے بولے، کیونکہ بہرا تھا، دھیمی آواز میں سن نہیں پائی، زور سے بولے فاروق اعظم کہ خدا کے بندے تجھے کیسے معلوم کہ آج ابوبکر کا وصال ہو گیا ہے، حالانکہ تو نابینا ہے، سن بھی نہیں پاتا ہے، ہاتھ پیر سے بھی معذور ہے، تجھے کیسے پتا چلا کہ آج ابوبکر کا وصال ہو گیا ہے؟ کہا کہ میرا جو راز تھا نا وہ ابوبکر کے سوا کوئی نہیں جانتا تھا۔ کہا ایسی کیا بات ہے، ایسی کون سی علامت اور کون سی نشانی ہے کہ جس کی وجہ سے تجھے پتا چل گیا کہ آج ابوبکر کا وصال ہو گیا ہے؟ تو وہ شخص پہلی بات تو یہ کہتا ہے کہ جب تک ابوبکر تھے کھانا آنے میں کبھی دیری نہیں ہوئی ہے، آج دیر سے تم آئے تو پتا چلا آج ابوبکر کا وصال ہو گیا، یہ پہلی علامت۔ دوسری علامت وہ شخص کہتا ہے کہ صرف ابو بکر کو معلوم تھا کہ میرے دانت نہیں ہے، اس لیے صدیق اکبر مجھے کھانا کھلانے آتے تو پہلے روٹی اپنے منہ سے چباتے اور پھر چبائی ہوئی روٹی مجھے اپنے منہ میں دے دیتے، آج آج نے بغیر چبائے روٹی دی تو پتا چلا کہ آج ابو بکر دنیا میں نہیں رہے، اگر وہ دنیا میں ہوتے تو ان کا یہ معمول جھوٹتا نہیں۔ یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی کا کردار اور یہ آپ کیا کیا، اور اس اعتبار سے دیکھا جائے تو آج ہم صحابہ کی سیرت سے بہت دور ہو گئے ہیں، بہت دور ہو گئے ہیں، ہمیں ضرورت ہے آج پھر سے کردار صدیق اکبر کو ادا کرنے کی، کردار صدیق اکبر کو ادا کرنے کی۔
تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالی اپنے دور خلافت کے اندر ہر لمحہ ہر گھڑی ہر وقت ابو بکر کے دل کی تمنا بس یہی رہی کہ کسی بھی طریقے سے مصطفیٰ جان رحمت کی خوشنودی آ جائے۔ آج اگر مجمع میں سے کسی سے پوچھا جائے نا تیرے دل کی سب سے بڑی تمنا کیا ہے تو نہ جانے کے کیا تمنا کرے گا کیا تمنا کرے گا، کیونکہ دل کے ساتھ نفس بھی ہوتا ہے۔ یہ نفس ہے نا لوگوں کو عبادت کے قریب نہیں آنے دیتا ہے۔ آج ہم اپنے نفس کے غلام ہو گئے ہیں، یاد رکھنا یہ نفس اور چیز ہے اور دل اور چیز ہے۔ دل کے اندر جو خیالات آئے نا وہ دل نیکیوں کی طرف ابھارتا ہے، اور نفس سے جو خیال اٹھتے ہیں وہ برائیوں کی طرف اٹھتے ہیں۔ آج ہم نفس کے غلام ہو گئے ہیں۔ تو جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار کو، جناب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کردار کو ہمیں اپنانے کی ضرورت ہے۔ تو بات یہ کر رہا تھا کہ کوئی کیا تمنا کرے، کوئی کیا تمنا کرے، ہے نا، جناب صدیق اکبر سے پوچھا گیا ابو بکر آپ کے دل کی سب سے بڑی تمنا کیا ہے، آپ سب سے زیادہ اچھی حالت کے اندر کب رہ سکتے ہو؟ تو جناب صدیق اکبر کہتے ہیں النظر الی وجه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو بکر کے دل کی تمنا تو ہر لمحہ ہر گھڑی ہر وقت یہی ہے کہ بس مصطفیٰ کے چہرے کا دیدار کرتا رہے، اس سے بڑھ کر ابو بکر کی اور کوئی تمنا ہی نہیں۔ آپ کو پتا ہے جب عشاء کی نماز ہو جاتی تھی نا مسجد نبوی شریف کے اندر، صحابہ اپنے اپنے گھر چلے جاتے، حضور اپنے حجرے کے اندر چلے جاتے، ساتھ ساتھ صدیق اکبر بھی اپنے گھر چلے جاتے، لیکن ابو بکر اپنے گھر جاتے نا تو پھر گھر جانے کے بعد جناب صدیق اکبر کو قرار نہیں آتا، سکون نہیں ملتا تھا۔ ابو بکر رات کی تاریکی میں اٹھ کر کے پھر حجرہ مصطفیٰ پر آتے، جیسے ہی رات کی تاریکی میں دربار مصطفیٰ پر حاضر ہوتے تو کیا دیکھتے کہ مصطفیٰ کا دروازہ بند ہے، دروازے پر پردہ لگا ہوا ہے، حضور دہلیز کھٹکھٹاتے نہیں تھے، دستک نہیں دیتے تھے، کبھی حضور کی دہلیز پر کبھی حضور کے آنگن پر ابو بکر اپنا دایاں رخسار بچھاتے تھے، کبھی بایاں رخسار بچھاتے تھے، کبھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ کی صدائیں بلند کرتے تھے۔ جب صبح ہوتی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دروازہ کھولتے تو کیا دیکھتے کہ ابو بکر مصطفیٰ کے آنگن میں سر جھکائے بیٹھا ہے، حضور اپنے مقدس ہاتھوں سے ابو بکر کو اٹھاتے تھے اور فرماتے تھے ابو بکر کیا ہوا، کون سی چیز تجھے میرے آنگن پہ لے آئی ہے؟ عرض کرتے یا رسول اللہ رات کو جب سارے صحابہ گئے میں بھی چلا گیا، سب صحابہ سوئے، میں نے بھی سوچا کہ سکون کی نیند حاصل کروں، میں نے بھی سوچا کہ تھوڑا آرام کروں، لیکن کیا کروں یا رسول اللہ، جب بھی بستر پر گیا مجھے پہلے آپ کا خیال آتا تھا کہ میرے مصطفیٰ سوئے ہوں گے کہ نہیں، میرے مصطفیٰ کس حالت کے اندر ہو گئے، یا رسول اللہ آپ کی یاد نے مجھے سونے نہ دیا، ہر وقت میرا دل بے قرار رہتا تھا، تو سوچا حضور کی دہلیز پر چلا جاؤں، مصطفیٰ کے آنگن کو چوم لوں مجھے قرار آ جائے گا۔ آج باپ ہی کہتے ہیں کہ چوکھٹ کو چومنا منع ہے، مزاروں پر حاضری دینا منع ہے، لیکن یاد رکھو تو یہ جناب صدیق اکبر کا کردار ہے۔ اور آج ہم غلام مصطفیٰ، ہم عاشق مصطفیٰ، صرف زبان سے دعوے ہو رہے ہیں لیکن کردار کے اندر آج ہم بہت پیچھے ہیں۔ آج صرف زبان سے دعوے ہو رہے ہیں، کسی سے کہا بھی جاتا ہے تو کہتے ہیں وہ چھڑا لیں گے، لیکن یار ان کی زندگی کو بھی تو پڑھو، اگر آپ کہتے ہو وہ چھڑا لیں گے تو ذرا ان کی زندگی دیکھو، ان کی زندگی کے اندر کبھی ان کی نماز بھی قضا نہیں ہوئی ہے۔ آج قیامت کی فکر ہمارے دلوں کے اندر نہیں رہی، روزے محشر کیا ہوگا، آج ہمارے دلوں کے اندر یہ خیالات نہیں رہے، حالانکہ ہم عبادت سے دور، ریاضیات سے دور، کردار سے دور، اخلاق سے دور، حضور کی شریعت سے دور، لیکن جن صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کی غلامی کا ہم دعویٰ کر رہے ہیں، وہ ابو بکر کا حال دیکھو، مدینہ کی گلیوں کے اندر گزر رہے ہیں،
تو جناب صدیق اکبر اکبر چڑیا کو دیکھتے ہیں تو آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں, رو پڑتے ہیں. لوگ پوچھتے ابو بکر آپ چڑیا کو دیکھ کر کے رونے کیوں لگے؟ ابو بکر کہتے ہیں کہ کل قیامت کے دن تو یہ سارے پرندے مٹی بنا دیے جائیں گے, انہیں رب کی بارگاہ میں حساب و کتاب نہیں دینا ہے. اور ابو بکر تو رب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر کے زندگی کے لمحے لمحے کا حساب. یہ پھر جناب صدیق اکبر کی تھی, اور اسی فکر نے جناب صدیق اکبر کو بعد ازاں دیا ہے افضل البشر بنا. اسی اخلاق میں, اسی کردار میں. تو ہمیں ان بزرگان دین کی, ہمارے اسلاف کی زندگی کو پڑھنے کی, سننے کی خاص ضرورت ہے, اور اس سے بھی بڑی ضرورت آج عمل کے میدان میں آ کر کے عمل پیرا پیرا. آج مسجد میں ندا دیتا ہے آؤ کامیابی کی طرف, آؤ کامرانی کی طرف, اور ہم ہے کہ چوراہوں پر بیٹھ کر کے ہاتھ میں خاکی ہے, ماوا ہے, رٹ لگا رہے ہیں لیکن مسجد کے اندر نہیں جا رہے. کامیابی چاہیے لیکن کامیابی کا راستہ نہیں اپنانا ہے. یہ آج ہماری حالت آ چکی ہے, یہ آج ہماری سچویشن ہے. نمازیں پڑھنی نہیں, عبادتیں کرنی نہیں, اور گلی سے باپ نکلے تو باپ دعا میں یاد ہے. آج ہمارا حال گھر کے اندر ماں ہے, والدین ہیں, کبھی ان کے قدم چوم کر آپ نے کہا کہ ماں میرے لیے دعا کرنا؟ کبھی ان کے ہاتھ کو چوم کر کے کہا کہ ماں میرے لیے دعائے خیر کہنا؟ کبھی نہیں کہا. سب سے بڑا دعا کا دروازہ ہے تو ماں ہے, سب سے بڑا دعا کا دروازہ. حضور فرماتے ہیں کہ ماں اگر اولاد کے حق میں دعا کر دے تو وہ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی رد نہیں فرماتا, وہ قبول ہی ہوتی ہے. ابھی میں نے ہماری مسجد کے اندر ایک واقعہ بیان کیا, وہ واقعہ آپ کے سماعتوں کے حوالے کر دوں, اس کے بعد میں اپنی گفتگو کو ختم کر کے کل سے انشاءاللہ عظیم شان فاروق اعظم میں بیان کروں گا. کہ بات پر بات نکل آئی ماں کی شان, تو میں بیان دیتا ہوں کہ ماں کتنا بڑا بڑا کا دروازہ ہوتا ہے, یہ میں بتانا چاہتا ہوں. آج ہر پیر سے, ہر بابو سے, ہر امام سے لوگ کہتے ہیں دعا کرنا, میرے لیے دعا کرنا. میں کہتا ہوں کبھی ماں سے کہا کرو کہ دعا کرنا. بایزید بستامی رحمت اللہ تعالیٰ, آپ نے نام سنا ہوگا بایزید بستامی رحمت اللہ, جلیل القدر ولی ہے, انہوں نے مقام حضوری حاصل کیا, بچپنے کا عالم ہے. ان کی والدہ بایزید بستامی کو لے کر کے جاتی ہے مدرسے کے اندر, استاد سے کہتی ہے میرا بیٹا جب تک عالم اور ولی نہ بن جائے جب تک اسے گھر آنے کی چھٹی نہ دینا. کیا کہا؟ عالم اور ولی نہ بن جائے تب تک اسے گھر جانے کی چھٹی نہ دینا. اور آج ہر بچہ آدھا گھنٹہ مدرسے کے اندر جاتا ہے تو اس کے اندر بھی آج نیاز ہے, آج یہاں جانا ہے, ہمارے بیٹے کو جلدی چھوڑ دے. یہ آج ہمارا حال ہے. بایزید بستامی کی والدہ کہتی ہے میرا بیٹا جب تک عالم اور ولی نہ بن جائے تب تک چھٹی نہ ملے. بایزید بستامی اب دار العلوم کے اندر ہیں, پڑھ رہے ہیں, کچھ دن گزرے, دل کے اندر ماں کی دیدار کی تمنا پیدا ہوتی ہے. بایزید بستامی اپنے استاذ کے پاس جا کر کے کہتے ہیں کئی دن ہو گئے ہیں ماں کا دیدار نہیں کیا ہے, استاذ دیا چھٹی دے دیجئے ماں کا دیدار کر کے واپس مدرسے سے حاضر ہو جاؤں. استاذ کہتے ہیں بیٹے تیری ماں منع کر کے گئی ہے, تجھے چھٹی نہیں ملے گی, خاموشی سے بیٹھ جا. تھوڑی دن ہوتے ہیں پھر استاذ سے آ کر کے کہتے ہیں اب ایسی بات کرتے ہیں کہ استاد چپ کرنے لگے. بایزید بستامی کہتے ہیں استاد جی آپ نے سبق پڑھایا تھا کہ اگر کوئی صدق دل سے محبت سے ماں کا دیدار کرتا ہے تو اسے حج مقبول کا ثواب ملتا ہے, آج مجھے ثواب حاصل کرنے کے لیے چھٹی دے دینا. اب استاد بھی کرے تو کیا کرے؟ استاد نے کہا بیٹے چھٹی مل جائے گی تجھے ایک کام کرنا ہوگا. کہا کیا کام کرنا ہوگا؟ کہا سات دن کا سبق تجھے ایک دن میں سنانا ہوگا تو تجھے چھٹی دے دیں. صبح ہوئی تو بایزید بستامی استاذ کے سامنے بیٹھے سبق پڑھنا شروع کیا, ایک ایک کا, دوسرے دن کا, تیسرے دن کا, پورے ہفتے کا سبق ایک ہی نشست کے اندر بایزید بستامی سنا دیتے ہیں. اور پھر کہتے ہیں استاذ جی سات دن کا سبق ایک دن میں ہو گیا, چھٹی چاہیے. استاذ کہتے ہیں ٹھیک ہے بیٹے جاؤ. بایزید بستامی جاتے ہیں اپنی ماں کے دہلیز پر دروازے پر دستک دیتے ہیں تو اندر سے آواز آتی ہے بیٹے عالم ہو گیا, بیٹے ولی ولی بنا. ماں ابھی ولی تو نہیں بنا, ابھی عالم تو نہیں بنا. کہا جب تک عالم اور ولی نہ بن جاؤ تب تک میں تجھے اپنا دیدار نہیں کراؤں گا. بایزید بستامی روتے ہوئے پھر مدرسے چلے جاتے.
عالم بنتے ہیں, عرصہ گزر جاتا ہے, عالم بننے کے بعد پھر کہتے ہیں استاذ جی ماں کا دیدار کرنا ہے, کہا نہیں نہیں ابھی ولایت کا درجہ باقی, ابھی تم ولی تو بن جاؤ پھر گھر جانا. پھر کئی عرصہ عالم بننے کے بعد بایزید بستامی کا گزرا, اور عرصہ گزرنے کے بعد ایک دن بایزید بستامی کے استاد سوئے تو ان کی قسمت کا ستارہ چمک چمٹا, رات میں خواب میں مصطفیٰ آ کر کے کہتے ہیں اے مولوی میرا بایزید اب ولی بھی ہو گیا ہے, اسے گھر جانے کی چھٹی دے دی. صبح ہوتی ہے استاد کہتے ہیں بیٹے اب عالم بھی ہو گئے ولی بھی ہو گئے, جاؤ گھر جانے کی چھٹی ہے. گھر جاتے ہیں ماں سے ملتے ہیں, اب کوئی عام آدمی تو رہنے گئے تھے, ولی بن گئے تھے, عالم بن گئے تھے. ولی کے اندر مقام ہوتے ہیں نا, غوثیت, قطبیت, ابدال, مقام حضوری, تو ایک درجہ مقام حضوری ولایت کے اندر اسٹیپ آتا ہے مقام حضوری کا. ولیوں کے اندر جو مقام حضوری جس کو حاصل ہو جائے نا, وہ جدھر بھی نگاہ ڈالے اسے اللہ اور رسول کا جلوہ نظر آتا ہے. اب بایزید بستامی کے دل کے اندر تمنا تھی ولی تو ہو گیا, اب مقام حضوری حاصل کرو, اور دل ہی دل کے اندر سوچتے ہیں کہ مقام حضوری حاصل کرنے کے لیے تو مجھے رات دن عبادت کرنی پڑے گی, مجھے گوشہ نشینی اختیار کرنی پڑے گی, مجھے ذکر و فکر کے اندر رہنا ہوگا, مجھے روزے رکھنے ہوں گے. ماں سے آ کر کے کہتے ہیں ماں اگر اجازت ہے تو ایک بات کہوں. بیٹے کیا بات ہے؟ کہا ماں ولی تو ہو گیا, عالم تو ہو گیا, مقام حضوری چاہیے. ماں کہتی ہے تو کیا بات ہے بیٹے, کیا کرنا ہے تجھے؟ بایزید بستامی کہتے ہیں ماں مقام حضوری کسی آسانی سے نہیں ملتا ہے, اس کے لیے بڑی عبادت کرنی پڑتی ہے, بڑی ریاضت کرنی پڑتی ہے, کئی سال روزے رکھنے پڑتے ہیں تب جا کے مقام حضوری ملتا ہے. ماں ایک طرف تیرا حق ہے, ایک طرف مقام حضوری کی تمنا ہے. ماں مقام حضوری حاصل کرنے جاتا ہوں تو تیری خدمت رہ جاتی ہے, تیری خدمت کروں گا تو مجھے مقام حضوری کیسے ملے گی, ماں کروں تو کیا کروں؟ ماں بڑی معذرت کے ساتھ عرض کرتا ہوں ماں مجھے تیرا حق معاف کر دے. اب ماں کے دل کے اندر بیٹے کی کیسی محبت ہوتی ہے, ایک والدین کے دل کے اندر اولاد کی کیسی محبت ہوتی ہے وہ تو والدین کو جانے جاتے. ایک تو کئی عرصہ مدرسے کے اندر گزارنے کے بعد عالم اور ولی بن کر کے بایزید آئے تھے, اور آ کر کے کہتے ہیں ماں تیرا حق معاف کر دے, میں جنگلوں کے اندر چلا جاؤں ذکر و فکر کر کے مقام حضوری حاصل کروں. ماں کا دل کے اندر یہ تمنا تو نہیں تھی, یہ ارادہ تو نہیں تھا کہ بیٹے کو جدا کرے. اولاد کی محبت بھی تو اولاد کی محبت ہوتی ہے نا. کربلا کے صحرا کے اندر جب یہ کے بعد دیگر ایک جنگ کے اندر جا رہے تھے, باری علی اکبر کی آئی, امام علی مقام کے سامنے آیا بحضور اجازت, اسے نے پاک کہتے ہیں بیٹے اجازت ہے, جاتے دو قدم جاتے ہیں علی مقام پھر سے بلاتے ہیں بیٹے گلے لگ جا, بیٹے سینے سے لگ جا, واپس سینے سے لگتے ہیں, تھوڑی دیر چلتے ہیں پھر بلاتے ہیں علی اکبر, پھر سے آ پھر سینے سے لگتے ہیں پھر ہٹتے ہیں تو امام حسین پھر بلاتے ہیں. علی اکبر کہتے ہیں ابا حضور قاسم بھی گئے, اونو محمد بھی گئے, ابراہیم محمد بھی گئے, حر بھی گئے, عمر عثمان بھی گئے, ان کے ساتھ تو آپ نے یہ سلوک نہیں کیا, اور میری باری آئی تو آپ یہ سلوک کر رہے ہیں. حسین فرماتے ہیں بیٹے اس کا احساس تجھے تب ہوتا جب تو کسی بیٹے کا باپ ہوتا, ابھی تو بیٹا ہے باپ نہیں بنا اسے تجھے, اس لیے تجھے احساس نہیں. تو بات یہ کر رہا تھا کہ بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ان کی والدہ کے دل کے اندر ارادہ تو نہیں تھا کہ میرا بیٹا ان سے جدا ہو, لیکن اس کے باوجود بھی بیٹے کی تمنا بیٹی کی خواہش پوری کرنے کے لیے بایزید کی والدہ اجازت دے دیتی ہے. بایزید بستامی گھر سے نکلتے ہیں جنگلوں کے اندر, مورخین لکھتے ہیں 40 سال کا عرصہ بایزید بستامی نے جنگلوں اور بیابانوں کے اندر گزارا, روزہ رکھتے, عبادت کرتے, قرآن کی تلاوت کرتے, ذکر و فکر کے اندر لگے رہتے. اور بایزید بستامی کا ایک معمول تھا کہ جب جنگل کے اندر آپ کو پتا چل جاتا کہ کوئی قوم یا آدمی آئے تو آپ جنگل بدل ڈالتے. 40 سال کا عرصہ گزر گیا, 40 سال کے بعد ایک جنگل کے اندر تھے کہ اس جنگل کے اندر کوئی قافلہ آیا, راتوں رات بایزید بستامی نے سوچا کہ آپ جنگل بدل دو, اب جنگل بدلنے کے چکر کے اندر چل رہے ہیں چل رہے ہیں. صبح ہوتی ہے تو جنگل کے بدلے ایک بستی ہوتی ہے, بایزید بستامی نگاہ اٹھاتے ہیں تو وہ بستی کوئی اور نہیں ہے, انہی کا وطن عزیز بستام بولتا ہے. بایزید بستامی کہتے ہیں چلتے چلتے میں تو میرے وطن کے اندر آ گیا, اب چلو وطن پہنچ ہی گیا ہوں ماں کا دیدار کروں,
اپنے گھر جاتے ہیں. اب اندازہ لگاؤ گھر سے نکلے تھے تو جوان تھے, 40 سال کا عرصہ گزرا, اس کے بعد خود ضعیف ہو گئے. تو ان کی والدہ کتنی ضعیف تھی. بایزید بستامی دہلیز پر دستک دیتے ہیں اپنے گھر کی. جیسے ہی بایزید بستامی نے دستک دی, اندر سے آواز آئی, بیٹے بایزید تو آ گیا. جب بایزید نے یہ جملے سنے تو آنکھیں اشک بار ہو گئی. دل ہی دل کے اندر کہتے ہیں, بایزید 40 سال کا عرصہ گزر گیا, تو تو راستے کے اندر یہ خیال کرتا تھا کہ بوڑھا ہو گیا, میری ماں مجھے پہچانے گی یا نہیں پہچانے گی, لیکن یہاں تو حال یہ ہے کہ میرے دستک دینے کا انداز بھی 40 سال کا عرصہ گزرنے کے بعد بھی معمولی نہیں ہے. بایزید بستامی نے دستک دی, ماں کہتی ہے بیٹے کہتے ہیں ہاں آ گیا. دروازہ کھولا, ماں کے قدم چومے, پھر ماں کہتی ہے بیٹے مقام حضوری حاصل کرنے نکلا تھا, مجھے ملا کیا نہیں. بایزید بستامی رو کر کے کہتے ہیں, ماں 40 سال کا عرصہ گزر گیا لیکن مجھے وہ مقام حاصل نہ ہو سکا. جب بایزید بستامی نے روتے ہوئے ماں سے یہ شکایت کی ہے, ان کی والدہ اپنے دونوں ہاتھوں کو بارگاہ مولا میں اٹھاتی ہے, عرض کرتی ہے, مولا میرا بیٹا مقام حضوری کے لیے تڑپ رہا ہے, مولا تو اسے مقام حضوری عطا فرما دے. ابھی ان کی والدہ کے ہاتھ نیچے نہیں آئے تھے کہ بایزید بستامی جدھر دیکھتے ہیں انہیں اللہ رسول کا جلوہ نظر آتا ہے. عرض کرتے ہیں, ماں مجھے مقام حضوری مل گیا. اب اندازہ لگاؤ 40 سال عبادت کرنے کے بعد جو چیزیں حاصل نہیں ہو سکتی ہے وہ بایزید بستامی کو پل پل میں ماں کی دعا سے حاصل ہو جائے. تو آج یہ ساری چیزیں سیکھنے کی ضرورت ہے. تو آج سے ہم یہ پورا ارادہ کر لیں کہ ہمارا گھر کا ماحول, اپنا ماحول حضور کے کردار کے مطابق ہو, ہمارے اثرات کے مطابق ہو. اور جب اس طرح ہم حضور کے طریقے کو اپنا لیں گے تو قسم خدا کی جب تک جیئیں گے حضور کی محبت میں جیئیں گے, اور جب مریں گے تو ہمارے لب پہ یہ توفیق ملے گی کہ لب پہ جاری ہوگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہ تبارک و تعالی کہنے سننے سے زیادہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم. مصطفیٰ چاند ہے مہتہ لا الہ الا ہم غریبوں کے آقا.
رسول اللہ والصلاه والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک شفیعنا یوم الجزاء الفاتحہ. اذهب الباس رب الناس واشف انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشفنا واشف مرضانا يا شافي الامراض. اللهم اشفنا واشف مرضانا يا شافي الامراض. اللهم اشفنا واشف مرضانا يا شافي الامراض. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى اله واصحابه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.